ایڈمی بٹ سی اللہ نے عزت دی سی ساری پاجی نے دو دو اکاؤنٹ لگا لیے مولا عادل میرے ساتھ تو تین اکاؤنٹ سے مارتا ہے میں بھی دو اکاؤنٹ سے ماروں گا میں بھی پہلے کلوز کروں گا لولی پاجی نے بولا عمر میں عمر ہوں علی عمر سے بولا میں فائر ہے فائر ہوں یوسف میں چپ بیٹھا ہوں لیکن جب میں آؤں گا آگ لگا دوں گا نادی جی بیٹھ کے دیکھ رہی ہے بولتی ہے ہاں لڑکیوں کو بھکاری بولتے ہو مائی منی مائی وش سبا پاجی بولتی ہے ہوئے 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 میرا نام بھول گئے اور سبا پاجی بہت پرانے زمانے کی لڑکیوں میں نمبر ون گفٹر ہے انٹرنیشنل بات کرتے ہو یا مرحبا یا مرحبا 52 لاسٹ گائز لاسٹ ایٹ منٹس ریکارڈ یہ جس نے ہاتھ جوڑ لیا لاسٹ ایٹ منٹس ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے اللہ کی قسم پاجی مزہ آ گیا دل خوش ہو رہا ہے جتنا میرا خون چلا تھا نا اتنا میرا خون اوپر کے ابھی جوڑ رہا ہے ماشاء اللہ لکھو ماشاء اللہ نمبر ون پہ شارک نمبر ٹو پہ شارک شارک کی شارک نمبر ون اور لوگ اللہ کی قسمیں کھا کے بول رہے تھے میرا نام نمبر تھری میں آئے گا میرا نام نمبر فور میں آئے گا پہلے نام پہ شروق دوسرے نام پہ شروق شروق کی شروق تیسرے نام پہ عمر بھائی لولی بوئے اور علی مبشر نے گڈی سٹارٹ کی 1 ملین تھا 1.5 ملین ہو گیا عادل مرزا 1 ملین نادی جی 8 لاکھ اور لڑکوں بکھارن بولتے ہو نادی جی کل آ کے بولتی ہے مجھے اسکرین شاٹ ملا نادی جی بولتی ہے اے مچھر مائی منی مائی وش سلوٹ ٹو یو اے ای نعما ہم لوگ نعما میں رہتے ہیں عربی خون ہوئے نار ہوئے شرار ہوئے سلام ٹو مائی سعودی برادر اینڈ سسٹرز سلام ٹو مائی کویتی برادر اینڈ سسٹرز سلام ٹو مائی افغانیز سلام ٹو نیپال جے نیپال لیکن مسٹر یونیورس یو آر نامرد مین ہور کون سلام ٹو ایوری ون سلام ٹو اومانیز سلام ٹو پاکستانیز سلام ٹو مائی انڈین برادرز ہوئے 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 ہو سید آئی ایم ایس خان میرا کویتی انڈین سے بھائی علی مبشر انڈین کا آئی ایم ایس خان جو کویت میں انڈیا کا ہو کے مجھے نہ جان نہ پہچان 220 کے مار گئے یا حالہ یا شروق نے ایک اکاؤنٹ سے 4 ملین دوسرے اکاؤنٹ سے 4 ملین یعنی 8 ملین مار چکا ہے شارق بھائی لولی بھائی عمر بھائی 2 ملین علی مبشر 1.5 ملین نادی جی 860 عادل مرزا 1.3 ایک سیکنڈ ابھی تو بات باقی ہے اوف مجھے تو پتہ نہیں میرا سکور کتنا ہے یا مرحبا بک اولی ٹاپ ون میں مجھے تو پتہ نہیں میرا کتنا سکور جا رہا ہے یا لینڈ لارڈ شارق بھائی 5 ملین شارق یو اے ای شارق بھائی respect to شارق ابو دھابی is the capital of UAE long live the leaders of UAE long live the leaders of every country this is the country where we are blessed long live عمر بھائی لولی بھائی 2 foot 2 ملین 4 لاکھ علی مبشر فائر 1 ملین 5 لاکھ سلام یا عرب سلام یا شارق نادی جی یو اے ای 909 پیچھے لگا کے رکھ ادھر لگا کے رکھ ٹھنڈی ہے پیچھے لگا کے رکھ نادی ایم زیڈ آرام سے موبائل بھی پکڑ آرام سے ہاں نادی جی 920 کے ہاتھ اٹھا نادی جی اوکے ادھر سے پکڑ نادی جی 900 آلموسٹ 1.75 ملین آلموسٹ 500 کے شدو لاسٹ پانچ منٹ ریکارڈ ماننا پاجی آج نہیں وہ دن آ گیا ہمارے دشمن میچ دیکھ رہے ہیں اوپر سے اندر گھسنے کی طاقت نہیں ہے کیونکہ پھٹ گئی ہے یو ایس سرور کھول دیکھ نمبر ون کون انڈیا کا سرور کھول دیکھ ویسا
سر نمبر ون کھول، اپنے کان کھول، اپنی دا کھول، اپنی ہر چیز کھول کے دیکھ، دیکھ نمبر ون کھول، دیکھ ایک مہینہ انتظار کیا تو، یا دیکھ سکورپیون ہے کٹے گا، یا دیکھ یہ تجھے کٹے گا، کاٹ کاٹ کے کٹے گا، یا حالا یا حالا، آج تو بنتا ہے، آج تو ایمی وے یوسف ازیر کا دن بنتا ہے، اوے وہ کدھر ہے اس کو لے کر آپ پٹاخے ابھی سے پھوڑو، اوئے ادھر آپ پٹاخے شروع کر، چار منٹ باقی ہیں، گس گس میدان میں، یہ دیکھ تیرا بھائی بیٹھا ہے، پٹاخے شروع ہوئے، کدھر ہے وہ چتو، بنا سارے کیوں ہے، کتنا ہو گیا، لا لا شارق باجی کتنے موبائل رکھے ہوئے ہیں، اوف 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 اوف، شروع بمباری شروع کی جائے، ہوئے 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 بابا، مارو مارو مارتے جاؤ، شر روک شد دو، لاسٹ تین منٹ شد دو، شد دو لاسٹ تین منٹ، لاسٹ تین پارٹ پھاڑتے جاؤ، اور ادھر سب کو بلا بیک ٹو بیک، یا شد دو شد دو شد دو، لاسٹ تین منٹ، آج اپنا نام ملا لو، آج تاریخی میچ میں اپنا نام ملا لو، شد دو شد دو شد دو، پھاڑتے جاؤ، پٹاخے پھوٹ رہے ہیں، آسمان پھوٹ گیا، اللہ اللہ شر روک نار سرار الیون کے، پاڑو پاڑو آج، آج ٹک ٹاک کو خرید لو، شد دو شد دو شد دو، لاسٹ تین منٹ یارو، لاسٹ تین منٹ، لاسٹ تین منٹ، مار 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 اللہ مار مار، سامنے آ پکوڑے وکٹری، کافو کافو کافو، میرے شارق باجی سے لگا پیچھے، لگا لگا موبائل کا نمبر ہے، لگا پیچھے، یا مرحبا صاح، یا مرحبا صاح، یا مرحبا، یا مرحبا، سے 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 ہر آرام سے بکا، لاسٹ دو منٹ، نمبر ون ٹو تھری سے لے کے ٹوینٹی تک دیکھتے کون آئے گا لاسٹ، اے مارنا شکل دیکھ رہا ساری پارٹی، او باب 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 نار، او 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 اے مجال، لاسٹ دو منٹ، یا مرحبا بک، دس ملین مارے شارق باجی نے، اکیلا اکیلے بندے نے دس ملین مارا ہے، الیون پوائنٹ نائن کے ویور شپ دیکھو، بنا میچ کے ویور شپ دیکھو، ہے مجال کسی کی، اوکے ون پوائنٹ فائیو، نادی لڑکی، یہ ان سب کے منہ پہ تھپڑ ہے میری نادی بہنا سے، جو لڑکیوں کو بکھارن بولتے ہیں، جو لڑکیاں، یا مرحبا، یہ نادی شارق کے نام پہ، علی مبشر، عادل مرزا کے نام پہ، یا مرحبا یا مرحبا، لاسٹ ون منٹ، لاسٹ ون منٹ، شد دو، لاسٹ ون منٹ، لاسٹ ون منٹ، آخری ایک منٹ، آخری ایک منٹ، شد دو، آخری ایک منٹ، ایک سیکنڈ، نام پڑھنے دو مجھے سب کے، عادل مرزا 1.6، شارق ابو دھبی، علی مبشر، نادی، سبا، لاسٹ ون منٹ، 12 بج گئے، آر وی ٹیکنگ دا ٹاپ ون، وی آر ٹیکنگ دا ٹاپ ون، مارو مارو مارو، پتا چلے گا، پتا چلے گا، ابھی سکور بتاتے کتنا گیا ہے، پتا چلا کتنا سکور گیا، ایک سیکنڈ دیکھ، یا حالا یا حالا، 18.3 ایم، کافو کافو 12.6 ایم، 5 ملین، لونلی عمر بھائی، لیٹ می ریڈ دا ریڈنگس ناؤ، کافو کافو کافو، یا رب، ایک سیکنڈ، یا مرحبا بک، یا مرحبا الساع، یا مرحبا الساع، بنا میچ کے، بنا میچ کے، بنا میچ کے، تو بعد ہے مجال، یا مرحبا الساع، ہورا، 4 ملین، شارق ابو دھبی، عمر بھائی 2.4 ملین، عادل بھائی 1.7 ملین، علی مبشر 1.5 ملین، نادی جی
کافو نادی جی 1 million, سبا جی 4 million, آئی ایم ایس خان, گلینگ, سید افیشل, رخسار, شہزی, شریشا, بلال, ایشارانہ, لیزا, آر آر وی, سب لوگ ویلکم. کوئی کمپٹیشن ہی نہیں ہے. شارق بھاجی, دو بندے نے واللہ واللہ کر کے آپ کو بولا تھا میں آؤں گا, واللہ اللہ کی قسمیں کھا کے بولا تھا. کہاں ہیں وہ جن بندوں نے آپ کو اللہ کی قسم کھلوائی تھی؟ کہاں ہیں وہ؟ شارق پاجی, یہ ہمارا سرکل ہے, ہمارے سرکل میں جو جو آتے میں آج ان کا نام لیتا ہوں. فیوچر یہ سرکل ایک ساتھ رہے گا, یہ سرکل کو کوئی نہیں توڑے گا, یہ سرکل ٹرسٹ ورتھی سرکل ہوئے گا. میں بتاتا ہوں, شارق بھائی, عمر بھائی, علی مبشر بھائی, نادی ایم زیڈ, سبا, آئی ایم ایس خان, گلنگ, سید افیشیل, رخسار, ایس جولائی, یہ کون ہے, سہیب, ازما, شہزی, شو ٹائم, عربی کھنا, سعدیہ, زین, بلال, ایشارانہ, لزنا, آر آر وی, سمپلی عاطف, مسٹر امریٹس, اور جو بھی میرے نیچے بھائی ہیں, وی ول گیو یو شو. دس از وکٹری, اس کو بولتے ہیں بنا میچ کے. بیٹا میچ میں تو بھاگ گیا, ادھر سے کون بھگاتا ہے؟ اس کو بولتے ہیں ٹاپ مین, اس کو بولتے ہیں. اے موبائل دے دوسرا, اوف اتنا کچرا. گائز یہ دیکھو, یہ دیکھو, یہ دیکھو, اسے دیکھو, یہ دیکھو, یہ دیکھو, آپ کی خوشی میں 10 million کو ایک آدمی مارے, مزاق ہے کیا؟ فلاور سمجھے. بنا میچ کے الگام بات کرتے ہیں. عمر بھائی, علی بھائی, نادی, سبا, قسم سے رک جاؤ گائز, بات کرتے ہیں. اوپر سے بیٹھ کے شارق پاجی, اوپر سے بیٹھ کے, نیور ایور ٹرسٹ دم شارق پاجی, اللہ کی قسم آپ کے ساتھ ہے, وہ اپنے کے اپنوں کے نہیں ہیں, قسمیں جھوٹی کھائی ہیں. احسان خان بولتا تھا واللہ یوسف فرسٹ. شارق پاجی, آسک دس کوسچن ٹو یور سیلف, واللہ فانی واللہ العظیم, واللہ العظیم اٹس فانی. میچ کینسل کر دیا. خوشی, وہ ایک بندہ اپنی گاڑی میں بیٹھا تھا, گائز میں بتاتا ہوں, اپنی گاڑی میں بیٹھا تھا نا, اس نے تو کچھ دیکھا نہیں, یہ تو ٹریلر ہے, اپنی گاڑی میں بیٹھا تھا, گاڑی کی سیٹ پہ بیٹھ گیا. میں سلوٹ کرتا ہوں پیچھے سے سلوٹ کر, اے لگا, برف لگا پیچھے, برف لگا, موبائل ہیٹ اپ ہو رہا ہے. رک جاؤ نا, جب تک یونیورس ختم نہیں ہوئیں گے شارق بھائی کے اور میرے بہنوں کے, میرے بھائیوں کے, کوئی بات نہیں کرے. ابھی جشن کا موڈ ہے, جشن کا. شارق بھائی آج ادھر ہی بیٹھو, یہ رات آپ کے نام, وکٹری ڈے ہے, یہ پتہ چلے گا. ابھی تو گائز, ابھی تو میں ڈیلی بیسس میں آؤں گا, پھر کیا ہوئے گا؟ ہاں پھر کیا ہوئے گا, میں تو وہ سوچ رہا ہوں, میں ڈیلی بیسس میں آؤں گا, ڈیلی میچز کھیلوں گا, ڈیلی گیسٹ کالز لوں گا, ڈیلی پنگے ہوئیں گے, ابھی کیا ہوئے گا ان کا؟ اور جن جن دن ان کا پی کے میچ ہوئے گا, اس دن میرا پی کے میچ ہوئے گا. کون سا بتائے, پی کے میچ نہیں ہوئے گا میرا, میں کسی بھی چھوٹے دوست کے ساتھ نا پنگا لے لوں گا, بولوں گا اسی ٹائم مجھے تیرے ساتھ نا مستی کر. گائز لائیو ہینگ ہو رہی, قسم باللہ اتنے گفٹس ہو گئے لائیو ہینگ ہو گئی. برگریڈر جو بھی تھا. گائز ایک سیکنڈ, ابھی مجھے سکور بتانے دو سب کا آرام سے, پہلے تو ایک گانا ہو جائے سب بھائیوں کے لیے, پھر میں آپ کو آج پوری کہانی, پورے مہینے کی کہانی بتاتا ہوں. دیکھو نادی جی, سلوٹ ہے میری بہنا آپ کو, اللہ کی قسم سلوٹ ہے, قسم باللہ. سبا پاجی سلوٹ ہے, بہت فون گھروایا بھروایا. ایک سیکنڈ
ये भी हर घंटे का टॉप वन मैं लूंगा, 3 घंटे लगातार अभी से देखना तुम लोग, रिकॉर्ड मारूंगा बैक टू बैक 3 टॉप 1। एक सेकंड में तुम लोग को एक चीज दिखाता हूँ, सही है? सबर सबर सबर, टॉप वन की बात करते हैं भाई। क्या मारा है शारिक भाजी, क्या मारा है, फाड़ के रख दिए इनकी। ये ऐसे इधर से ऐसे पकड़, इधर से नीचे से, बस नीचे से। ओके, एक गाना हो जाए मेरे भाइयों का, सारे जट ने ऑफशोर। दिस गाना गोज टू माय बिग ब्रदर पाजी, दिल से शुक्रिया, दिल से।